السلام علیکم، میں گریڈ ون کی اردو ٹیچر ہوں سمیرا. آج میں نے آپ لوگوں کو نرپانی اردو میں صفحہ نمبر 35, 36 اور 37 کروایا ہے. صفحہ نمبر 35 پہ صفت کا استعمال بتایا گیا. الفاظ دیے گئے ہیں اور ان الفاظ یعنی نام اسم کو اور صفات کے ساتھ ملا کر جملہ بنانا. جیسے پہلا یہاں دیا ہے یہ گھر اور دیا ہوا بڑا. جملہ اس کا بنایا یہ ایک بڑا گھر ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک بڑا گھر ہے. جس طرح گاڑی ہے یہ پرانی گاڑی ہے. لڑکا زمین، ہم نے یہاں جملے بنا لیے سارے. نمبر 2 ہے یہ پرانی گاڑی ہے، یہ لڑکا زمین ہے، یہ لڑکی پیاری ہے. نمبر 5 یہ درخت سایہ دار ہے. نمبر 6 یہ کتاب اچھی ہے. نمبر 7 یہ جوتا نیا ہے. نمبر 8 یہ پرندہ خوبصورت ہے. نمبر 9 یہ آسمان نیلا ہے. اور نمبر 10 یہ آئس کریم میٹھی ہے. اسم اور صفت کو ملا کر ہم نے یہ جملے. اس کے بعد ہم آ جائیں گے صفحہ نمبر 36 پہ. صفحہ نمبر 36 پہ آپ لوگوں کو سبزیوں اور پھل کی تصویریں دی ہوئی ہیں اور نام لکھے ہوئے ہیں اس کے نیچے. جو پھل ہیں ان کو نیلے رنگ سے دائرہ بنانا ہے ان پہ، اور جو سبزی ہے اس کو ہرے رنگ سے دائرہ بنانا ہے. جیسے آم، آم پھل ہے تو نیلے سے دائرہ بنے گا. ٹماٹر سبزی ہے تو ہرے سے دائرہ بنے گا. سیب پھل ہے نیلے سے دائرہ بنے گا. گوبھی سبزی ہے ہرے سے دائرہ بنے گا. پیاز سبزی ہے ہرے سے دائرہ بنے گا. کیلا پھل ہے نیلے سے دائرہ بنے گا. شلجم سبزی ہے ہرے سے دائرہ بنے گا. چیری پھل ہے نیلے سے دائرہ بنے گا. پپیتا پھل ہے نیلے سے دائرہ بنے گا. ٹھیک ہے، آلو سبزی ہے ہرے سے دائرہ بنے گا. ناشپتی پھل ہے تو نیلے سے دائرہ بنے گا. بھنڈی سبزی ہے ہرے سے دائرہ بنے گا. چکندر سبزی ہے ہرے سے دائرہ بنے گا. خوبانی پھل ہے یا نیلے سے دائرہ بنے گا. ٹھیک ہے، مرچ سبزی ہے ہرے سے دائرہ بنے گا. انار پھل ہے تو نیلے سے دائرہ بنے گا. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم آ جائیں گے صفحہ نمبر 37 پہ. صفحہ نمبر 37 پہ یہاں پر پھل اور سبزیوں کی تصویریں بنی ہیں، ان کے آگے ہمیں ان کے نام لکھنے ہیں. ٹھیک ہے، نمبر 37 پہ سبزیوں پھل تصویر بنی ہوئی ہے. جیسے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، بھنڈی، مرچ، کدو، ناریل، کیلا. اسی طرح ناشپاتی، خوبانی، گوبھی، ٹماٹر، پالک. ٹھیک ہے، ان کے جو سامنے ڈیش بنے ہوئے ان میں ان کے نام لکھنے ہیں. یہ ہم نے لکھے ہیں، یہاں پہ آپ پاس نوٹ ڈاؤن کر لیجیے. نمبر 1 بھنڈی، نمبر 2 مرچ، نمبر 3 کدو، نمبر 4 ناریل، نمبر 5 کیلا، نمبر 6 نشپاتی، نمبر 7 روبانی، نمبر 8 گوبھی، نمبر 9 ٹماٹر، نمبر 10 پالک. ٹھیک ہے، آج ہم نے نردوانی اردو میں یہ سارا کام کیا ہے. صفحہ نمبر 35, 36 اور 37. یہ تمام کام آج کی ڈیٹ کے ساتھ، آج ڈیٹ ہے 16 ستمبر 2020، یعنی 16/9/20. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو خوشخطی کے صفحات بھی مکمل کرنے ہیں. خوشخطی میں صفحہ نمبر 27 تک تمام صفحات مکمل ہونے چاہیے ڈیٹ کے ساتھ. یہ کام آپ لوگوں کو کرنا ہے منڈے سے پہلے. اب جو منڈے آئے گا اس سے پہلے پہلے آپ کو، یعنی سنڈے تک، اپنا خوشخطی کا سارا کام مکمل کر لیں تو آپ لوگوں کو تمام کام مکمل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، صفحہ نمبر 35, 36 اور 37 آپ لوگوں کو نرپان کرنا ہے، اور صفحہ نمبر 27 تک آپ لوگوں کو مکمل کرنا ہے خوشخطی. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر.